माँ जी की पैदाइश का सही साल मालूम ना हो सका। जिस ज़माने में लाइलपुर का ज़िला नया नया आबाद हो रहा था, पंजाब के हर कस्बे से गरीबुल हाल लोग ज़मीन हासिल करने के लिए इस नई कॉलोनी में जोग दर जोग खिंचे चले आ रहे थे। उर्फ़े आम में लाइलपुर, जंग, सरगोदा वगैरह को पार का इलाका कहा जाता था। इस ज़माने में माँ जी की उम्र 10-12 साल थी। इसी हिसाब से इनकी पैदाइश पिछली सदी के आखिरी 10-15 सालों में किसी वक्त हुई होगी। माँ जी का आबाई वतन तहसील रोपड़, ज़िला अम्बाला में एक गांव मनीला नामी था। इन दिनों रोपड़ में दरियाए सतलज से नहर सरहिंद की खुदाई हो रही थी। नाना जी की अराजी नहर की खुदाई में जम हो गई। रोपड़ में अंग्रेज हाकिम के दफ्तर से ऐसी ज़मीनों के मुआवजे दिए जाते थे। नाना जी 2-3 बार मुआवजे की तलाश में शहर गए, लेकिन सीधे आदमी थे, कभी इतना मालूम न कर सके कि अंग्रेज का दफ्तर कहाँ है और मुआवजा वसूल करने के लिए क्या कदम उठाना चाहिए। इंजामकार सब्र शुक्र करके बैठ गए और नहर की खुदाई में मजदूरी करने लगे। इन्हीं दिनों पर्चा लगा कि बार में कॉलोनी खुल गई है, नए आबादकारों को मुफ्त ज़मीन मिल रही है। नाना जी अपनी बीवी, 2 बेटों और एक बेटी का कुनबा लेकर लाइलपुर रवाना हो गए। सवारी की तौफीक ना थी, इसलिए पापियादा चल पड़े। रास्ते में मेहनत मजदूरी करके पेट पालते। नाना जी जगह जगह कुली का काम कर लेते, किसी टाल पे लकड़ियां चीर देते। नानी और माँ जी किसी का सूत काट देती या मकानों के फर्श और दीवारें लेप देती। लाइलपुर का सही रास्ता किसी को ना आता था। जगह जगह भटकते थे और पूछ पूछ कर दिनों की मंजिलें हफ्तों में तय करते थे। 1.5-2 महीने की मुसाफत के बाद जड़ावाला पहुंचे। पापियादा चलने और मेहनत मजदूरी की मुशक्कत से सबके जिस्म ने ढाल और पांव सूजे हुए थे। यहाँ पर चंद माह क़याम किया। नाना जी दिन भर गल्ला मंडी में बोरियां उठाने का काम करते। नानी जी चरखा काट कर सूत बेचती और माँ जी घर संभालती, जो एक छोटे से झोंपड़े पर मुश्तमिल था। इन्हीं दिनों बकर ईद का त्यौहार आया। नाना जी के पास चंद रुपए जमा हो गए थे। उन्होंने माँ जी को 3 आने बतौर ईदी दिए। जिंदगी में पहली बार माँ जी के हाथ इतने पैसे आए। उन्होंने बहुत सोचा, लेकिन इस रकम का कोई मसरफ इनकी समझ में ना आ सका। वफात के वक्त इनकी उम्र कोई 80 बरस के लगभग थी, लेकिन इनके नज़दीक 100 रुपये, 10 रुपये, 5 रुपये के नोटों में इम्तियाज़ करना आसान काम न था। ईदी के 3 आने कई रोज़ माँ जी के दुपट्टे के कोने में बंधे रहे। जिस रोज़ वो जड़ावाला से रुखसत हो रही थी, माँ जी ने 11 पैसे का तेल खरीद कर मस्जिद के चिराग में डाल दिया। बाकी 1 पैसा अपने पास रखा। इसके बाद जब कभी 11 पैसे पूरे हो जाते, वो फौरन मस्जिद में तेल भिजवा देती। सारी उम्र जुमेरात की शाम को इस अमल पर बड़ी वज़ादारी से पाबंद रही। रफ्ता रफ्ता बहुत सी मस्जिदों में बिजली आ गई, लेकिन लाहौर और कराची जैसे शहरों में इन्हें ऐसी मस्जिदों का इल्म रहता था जिनके चिराग अब भी तेल से रोशन होते थे। वफात के शब भी माँ जी के सरहाने मलमल के रुमाल में बंधे चंद आने मौजूद थे। गालबन ये पैसे भी मस्जिद के तेल के लिए जमा कर रखे थे, चूंकि वो जुमेरात की शब थी। चंद आनों के अलावा माँ जी के पास ना कुछ और रकम थी, ना कुछ जेवर असबाब। दुनिया में इनके पास गिनती की चंद चीज़ें थीं। 3 जोड़े सूती कपड़ों के, 1 जोड़ा देसी जूता, 1 जूता रबड़ की चप्पल, 1 ऐनक, 1 अंगूठी जिसमें 3 छोटे छोटे फिरोजे जड़े हुए थे, 1 जाए नमाज, 1 तस्बीह और बाकी अल्लाह अल्लाह। पहनने के 3 जोड़ों को वो ख़ास एहतमाम से रखती। 1 ज़ेबतन, दूसरा अपने हाथों से धोकर तकिए के नीचे रखा रहता ताकि इस्त्री हो जाए, तीसरा धोने के लिए तैयार। इनके अलावा अगर चौथा कपड़ा इनके पास आ जाता तो चुपके से 1 जोड़ा किसी को दे देती। इस वजह से सारी उम्र इन्हें सूटकेस रखने की हाजत महसूस न हुई। लंबे से लंबे सफ़र में रवाना होने के लिए इन्हें तैयारी में चंद मिनट से ज़्यादा न लगते। खाने पीने में वो कपड़े लत्ते से भी ज़्यादा सादा और गरीब मिजाज थी। इनकी मरगूब ग़ज़ा
मकई की रोटी धनिए पुदीने की चटनी के साथ थी। बाकी चीज़ें खुशी से तो खा लेती लेकिन शौक से नहीं। हर नवाले पर अल्लाह का शुक्र अदा करती। फलों में कभी बहुत मजबूर किया जाए तो केले की फरमाइश करती। अलबत्ता नाश्ते में चाय के 2 प्याले और तीसरे पहर सादा चाय का 1 प्याला ज़रूर पीती। खाना सिर्फ एक वक्त खाती, अक्सर बेशतर दोपहर का शाज़ो नादर। रात का गर्मियों में अमूमन मक्खन निकाली पतली नमकीन लस्सी के साथ 1 आध सादा चपाती इनकी महबूब खुराक थी। जड़ावाला में कुछ अरसा क़याम के बाद जब वो अपने वालिदैन और खुद साल भाइयों के साथ ज़मीन की तलाश में लायलपुर की कॉलोनी की तरफ रवाना हुई तो इन्हें कुछ मालूम न था कि इन्हें किस मकाम पे जाना है और ज़मीन हासिल करने के लिए क्या कदम उठाना चाहिए। माँ जी बताया करती थी कि इस ज़माने में इनके जहन में कॉलोनी का तस्वुर एक फरिश्ता सीरत बुजुर्ग का था जो कहीं सरे राह बैठा ज़मीन के परवाने तकसीम कर रहा होगा। कई हफ्ते ये छोटा सा काफिला लायलपुर के इलाके में पाप्यादा भटकता रहा, लेकिन किसी राह गुजर पर इन्हें कॉलोनी का खिज़र सूरत रहनुमा न मिल सका। आखिर तंग आकर उन्होंने चक 392 में जो इन दिनों नया नया आबाद हो रहा था डेरे डाल दिए। लोग जोक दर जोक वहाँ आकर आबाद हो रहे थे। नाना जी ने अपनी सादगी में समझा कि कॉलोनी में आबाद होने का शायद यही तरीका होगा। चुनाचे उन्होंने एक छोटा सा अहाता घेर कर घास फूस की झोंपड़ी बनाई और बंजर अराजी का एक किता तलाश करके काश्त की तैयारी करने लगे। इन्हीं दिनों महकमा माल का अमला पड़ताल के लिए आया। नाना जी के पास अलॉटमेंट के कागज न थे। उन्होंने चक से निकाल दिया और सरकारी ज़मीन पर नाजायज़ झोंपड़ा बनाने की पादाश में इनके बर्तन और बिस्तर कर लिए। अमले के एक आदमी ने चांदनी की 2 बालियां भी माँ जी के कानों से उतार ली। एक बाली उतारने में ज़रा देर हुई तो उसने ज़ोर से खींच ली, जिससे माँ जी के बाएं कान का ज़री हिस्सा बुरी तरह फट गया। चक नंबर 392 से निकलकर जो रास्ता सामने आया इस पर चल खड़े हुए। गर्मियों के दिन थे, दिन भर लू चलती। पानी रखने के लिए मिट्टी का प्याला भी पास न था। जहाँ कहीं कोई कुआं नजर आता माँ जी अपना दुपट्टा बखो लेती ताकि प्यास लगने से अपने छोटे भाइयों को चुसाती जाएं। इस तरह वो चलते चलते चक 507 में पहुंचे, जहाँ एक जान पहचान के आबादकार ने नाना जी को अपना मज़ारे रख लिया। चक नंबर 507 नाना जी को खूब रास आया। चंद माह की मेहनत मजदूरी के बाद नई आबादकारी के सिलसिले में आसान किस्तों पर इनको एक मुरब्बा ज़मीन मिल गई। रफ्ता रफ्ता दिन फिरने लगे और 3 साल में इनका शुमार गांव के खाते पीते लोगों में होने लगा। जो जो फारुकुल बाली बढ़ती गई तू अबाई वतन की याद सताने लगी। चुनाचे खुशहाली के 4-5 साल गुजारने के बाद सारा ख़ानदान रेल में बैठकर मनीला की तरफ रवाना हुआ। रेल का सफ़र माँ जी को बहुत पसंद आया। वो सारा वक़्त खिड़की से बाहर मुंह निकालकर तमाशा देखती रही। इस अमल में कोयले के बहुत से ज़रे इनकी आंखों में पड़ गए, जिसकी वजह से कई रोज़ तक वह आशूबे चश्म में मुब्तला रही। इस तजुर्बे के बाद उन्होंने सारी उम्र अपने किसी बच्चे को रेल की खिड़की से बाहर मुंह निकालने की इजाज़त ना दी। मनीला पहुंचकर नाना जी ने अपना आबाई मकान दुरुस्त किया। अजीज़ो अकारब को तोहाइफ दिए, दावतें हुई और फिर माँ जी के लिए बर ढूंढने का सिलसिला धूमधाम से शुरू हो गया। इस ज़माने में लायलपुर के मुरब्बादारों की बड़ी धूम थी। इनका शुमार खुशकिस्मत और बाइज़्ज़त लोगों में होता था। चुनाचे चारों तरफ से माँ जी के बेदर पे प्याम आने लगे। यूं भी इन दिनों माँ जी के बड़े ठाट बाट थे। बरादरी वालों बरूब काटने के लिए नाना जी ने हर वक्त रोज़ नित नए कपड़े पहनाती और हर वक्त दुल्हनों की तरह सजा कर रखती। माँ जी आपकी अपनी नज़र में कोई ऐसा खुश नसीब नहीं था? हम लोग छेड़ने की खातिर उनसे पूछा करते। तौबा तौबा पुत्र, माँ जी कानों पर हाथ लगाती। मेरी नज़र में भला कोई कैसे हो सकता था? हाँ, मेरे दिल में इतनी ख्वाहिश ज़रूर थी कि अगर मुझे ऐसा आदमी मिले जो 2 हरफ पढ़ा लिखा हो तो खुदा की बड़ी मेहरबानी होगी।
ساری عمر میں غالباً یہی ایک خواہش تھی جو ماں جی کے دل میں خود اپنی ذات کے لیے پیدا ہوئی۔ اس کو خدا نے یوں پورا کر دیا کہ اسی سال ماں جی کی شادی عبداللہ صاحب سے ہو گئی۔ انہی دنوں سارے علاقے میں عبداللہ صاحب کا طوطی بول رہا تھا۔ وہ ایک امیر کبیر گھرانے کے چشم و چراغ تھے، لیکن 5-6 برس کی عمر میں یتیم بھی ہو گئے اور بے حد مفلوق الحال بھی۔ جب آپ کا سایہ سر سے اٹھا تو یہ انکشاف ہوا کہ ساری آبائی جائیداد رہن پڑی ہے۔ چنانچہ عبداللہ صاحب اپنی والدہ کے ساتھ ایک جھونپڑے میں اٹھائے۔ زر اور زمین کا یہ انجام دیکھ کر انہوں نے ایسی جائیداد بنانے کا عزم کر لیا جو مہاجروں کے ہاتھ گروی نہ رکھی جائے۔ چنانچہ عبداللہ صاحب دل و جان سے تعلیم حاصل کرنے میں منہمک ہو گئے۔ وظیفے پہ وظیفہ حاصل کر کے اور 2 سال کے امتحان ایک سال میں پاس کر کے پنجاب یونیورسٹی کے میٹریکولیشن میں اول آئے۔ اس زمانے میں غالباً یہ پہلا موقع تھا کہ کسی مسلمان طالب علم نے یونیورسٹی امتحان میں ریکارڈ قائم ہوا۔ اڑتے اڑتے یہ خبر سر سید کے کانوں میں پڑ گئی، جو اس وقت علی گڑھ مسلم کالج کے بنیاد رکھ چکے تھے۔ انہوں نے اپنا خاص منشی گاؤں بھیجا اور عبداللہ صاحب کو وظیفہ دے کر علی گڑھ بلوا لیا۔ یہاں پر عبداللہ صاحب نے خوب بڑھ چڑھ کر اپنا رنگ نکالا اور BA کرنے کے بعد 19 برس کی عمر میں وہیں انگریزی، عربی، فلسفہ اور حساب کے لیکچرر ہو گئے۔ سر سید کو اس بات کی دھن تھی کہ مسلمان نوجوان زیادہ سے زیادہ تعداد میں اعلیٰ ملازمتوں میں جائیں۔ چنانچہ انہوں نے عبداللہ صاحب کو سرکاری وظیفہ دلوایا کہ وہ انگلستان میں جا کر ICS کا امتحان میں شریک ہوں۔ عبداللہ صاحب کی والدہ نے بیٹے کو ولائت جانے سے منع کر دیا۔ عبداللہ صاحب کی سعادت مندی آڑے آئی اور انہوں نے وظیفہ واپس کر دیا۔ کیا تم اپنی بوڑھی ماں کو قوم کے مفاد پر ترجیح دیتے ہو؟ سر سید نے کڑک کر پوچھا۔ جی ہاں، عبداللہ صاحب نے جواب دیا۔ یہ ٹکا سا جواب سن کر سر سید آپے سے باہر ہو گئے۔ کمرے کا دروازہ بند کر کے پہلے انہوں نے عبداللہ صاحب کو لاتوں، مکوں، تھپڑوں اور جوتوں سے خوب پیٹا اور کالج کی نوکری سے برخاست کر کے یہ کہہ کر علی گڑھ سے نکال دیا کہ اب تم ایسی جگہ جا کر مرو جہاں میں تمہارا نام نہ سن سکوں۔ عبداللہ صاحب جتنے سعادت مند بیٹے تھے اتنے ہی سعادت مند شاگرد بھی تھے۔ عبداللہ صاحب جتنے سعادت مند بیٹے تھے اتنے ہی سعادت مند شاگرد بھی تھے۔ نقشے پر انہیں سب سے دشوار گزار مقام گلگت نظر آیا۔ چنانچہ وہ ناک کی سیدھ میں گلگت پہنچے اور دیکھتے ہی دیکھتے وہاں کی گورنری کے عہدے پر فائز ہو گئے۔ جن دنوں ماں جی کی منگنی کی فکر ہو رہی تھی، انہی دنوں عبداللہ صاحب بھی چھٹی پہ آئے ہوئے تھے۔ قسمت میں دونوں کا سنجوگ لکھا ہوا تھا۔ ان کی منگنی ہوئی اور 1 ماہ بعد شادی ٹھہر گئی۔ گلگت میں عبداللہ صاحب کی بڑی شان و شوکت تھی۔ خوبصورت بنگلہ، وسیع باغ، نوکر چاکر، دروازے پر سپاہیوں کا پہرا۔ جب عبداللہ صاحب دورے سے باہر جاتے یا واپس آتے تو 7 توپوں کی سلامی دی جاتی۔ یوں بھی گلگت کا گورنر خاصی سیاسی انتظامی اور سماجی اقتدار کا حامل تھا، لیکن ماں جی پر اس سارے جاہو جلال کا ذرا بھی اثر نہ ہوا۔ جب روس میں انقلاب برپا ہوا تو لارڈ کچز سرحدوں کا معائنہ کرنے گلگت آئے۔ ان کے اعزاز میں گورنر کی طرف سے ضیافت کا اہتمام ہوا۔ ماں جی نے اپنے ہاتھ سے 10-12 قسم کے کھانے پکائے۔ کھانے لذیذ تھے۔ لارڈ کچز نے اپنی تقریر میں کہا، مسٹر گورنر، جس خانسامہ نے یہ کھانے پکائے ہیں، برائے مہربانی میری طرف سے آپ ان کے ہاتھ چوم لیں۔ دعوت کے بعد عبداللہ صاحب فرماں شاداں گھر لوٹے تو دیکھا ماں جی باورچی خانے کے گوشے میں چٹائی پر بیٹھی نمک اور مرچ کی چٹنی کے ساتھ مکئی کی روٹی کھا رہی۔ ایک اچھے گورنر کی طرح عبداللہ صاحب نے ماں جی کے ہاتھ چومے اور کہا، اگر لارڈ کچز یہ فرمائش کرتا تو وہ خود خانسامہ کے ہاتھ چومنا چاہتا ہے تو پھر تم کیا کرتی؟ میں؟ ماں جی تنک کر بولی، میں اس کی مونچھیں پکڑ کر جڑ سے اکھاڑ دیتی، پھر آپ کیا کرتے؟ ماں جی پر ان مکالموں کا کچھ بھی اثر نہ ہوتا، لیکن ایک بار ماں جی رشک و حسد کی ساگ میں جل بھن کر کباب ہو گئی، جو ہر عورت کا ازلی ورثہ ہے۔ گلگت میں ہر قسم کے احکامات گورنری کے نام پہ جاری ہوتے تھے۔
جب یہ چرچا ماجی تک پہنچا تو انہوں نے عبداللہ صاحب سے گلا کیا، بھلا حکومت تو آپ کرتے ہیں، لیکن گورنری کہہ کر مجھے غریب کا نام بیچ میں کیوں لایا جاتا ہے خواہ خواہ۔ عبداللہ صاحب علی گڑھ کے پڑے ہوئے تھے۔ رگے ذرافت پھڑک اٹھی اور بے اتنائی سے فرمایا، بھاگوان، یہ تمہارا نام تھوڑا ہے، گورنری تو دراصل تمہاری سوکن ہے جو دن رات میرا پیچھا کرتی ہے۔ مزاح کی چوٹ تھی۔ عبداللہ صاحب نے سمجھا بات آئی گئی ہو گئی، لیکن ماں جی کے دل میں غم بیٹھ گیا۔ اس غم میں وہ دن رات کڑنے لگی۔ کچھ عرصہ کے بعد کشمیر کا راجہ پرتاپ سنگھ اپنی مہارانی کے ساتھ گلگت کے دورے پر آیا۔ ماں جی نے مہارانی کو اپنے دل کا حال سنایا۔ مہارانی بھی سادہ عورت تھی، جلال میں آ گئی۔ ہائے ہائے، ہمارے راج میں ایسا ظلم! میں آج ہی مہاراج سے کہوں گی کہ وہ عبداللہ صاحب کی خبر لیں۔ جب یہ مقدمہ مہاراج پرتاپ سنگھ تک پہنچا تو انہوں نے عبداللہ صاحب کو بلا کر پوچھ گچھ کی۔ عبداللہ صاحب بھی حیران تھے کہ بیٹھے بٹھائی یہ کیا افتادہ پڑی، لیکن جب اس معاملے کی تہ تک پہنچے تو دونوں خوب ہنسے۔ آدمی دونوں ہی وزادار تھے۔ چنانچہ مہاراجہ نے حکم نکالا کہ آئندہ سے گلگت کی گورنری کو وزارت اور گورنر کو وزیر وزارت کے نام سے پکارا جائے۔ یہ حکم نامہ سن کر مہارانی نے ماں جی کو بلا کر خوشخبری سنائی کہ مہاراج نے گورنری کو دیس نکالا دے دیا، اب تم دودھو نہاؤ پوتو پھلو۔ مہارانی نے کہا، کبھی ہمارے لیے بھی دعا کرنا۔ اولاد کے معاملے میں ماں جی کیا واقعی خوش نصیب تھی؟ یہ ایک ایسا سوالیہ نشان ہے جس کا جواب آسانی سے نہیں ملتا۔ ماں جی خود ہی تو کہا کرتی تھیں کہ ان جیسی خوش نصیب ماں دنیا میں کم ہی ہوتی ہے، لیکن اگر صبر و شکر، تسلیم و رضا کی اینک اتار کر دیکھا جائے تو اس خوش نصیبی کے پردے میں کتنے دکھ، کتنے غم، کتنے صدمے نظر آتے ہیں۔ اللہ میاں نے ماں جی کو 3 بیٹیاں اور 3 بیٹے عطا کیے۔ 2 بیٹیاں شادی کے کچھ عرصے بعد یکے دیگرے فوت ہو گئیں۔ سب سے بڑا بیٹا عالم شباب میں انگلستان جا کر گزر گیا۔ کہنے کو تو ماں جی نے کہہ دیا کہ اللہ کا مال تھا، اللہ نے لے لیا، لیکن کیا وہ اکیلے چھپ چھپ کر خون کے آنسو رویا نہ کرتی ہوں گی؟ جب عبداللہ صاحب کا انتقال ہوا تو ان کی عمر 62 سال اور ماں جی کی عمر 55 سال تھی۔ سپہر کا وقت تھا۔ عبداللہ صاحب بان کی کھدری چارپائی پر حسب معمول گاؤ تکیا لگا کر سے گنا چوس رہے تھے اور مذاق کر رہے تھے۔ پھر یکا یک وہ سنجیدہ ہو گئے اور کہنے لگے، بھاگوان، شادی سے پہلے میلے میں میں نے تمہیں 11 پیسے دیے تھے، کیا ان کو واپس کرنے کا وقت نہیں آیا؟ ماں جی نے نئی نویلی دلہنوں کی طرح سر جھکا لیا اور گھنا چھیلنے میں مصروف ہو گئی۔ ان کے سینے میں بیک وقت بہت سے خیال امڑ آئے۔ ابھی وقت کہا سرتاج، شادی کے پہلے 11 پیسوں کی تو بڑی بات ہے، لیکن شادی کے بعد جس طرح تم نے میرے ساتھ نباہ کیا ہے، اس پر میں نے تو تمہارے پاؤں دھو کر پینے ہیں، اپنی کھال کی جوتیاں تمہیں پہنانی ہیں۔ ابھی وقت کہاں آیا میرے سرتاج؟ لیکن قضاء و قدر کے بہی کھاتے میں وقت آ چکا تھا۔ جب ماں جی نے سر اٹھایا تو عبداللہ صاحب گنے کی کاش منہ میں لیے گاؤ تکیا پر سو رہے تھے۔ ماں جی نے بہترا بلایا، ہلایا، چمکارا، لیکن عبداللہ صاحب ایسی نیند سو گئے تھے جس سے بیداری قیامت سے پہلے ممکن نہ تھی۔ ماں جی نے اپنی باقی ماندہ 2 بیٹوں اور 1 بیٹی کو سینے لگا لگا کر تلقین کی، بچہ رونا مت، یہ تمہارے ابا جی جس آرام سے رہے ہیں اسی آرام سے چلے گئے، اب رونا مت، ان کی روح کو تکلیف پہنچے گی۔ کہنے کو تو ماں جی نے کہہ دیا کہ اپنے ابا کی یاد میں نہ رونا ورنہ ان کو تکلیف پہنچے گی، لیکن کیا وہ خود چوری چھپے اس خامن کی یاد میں نہ روئی ہوں گی جس نے 62 سال کی عمر تک انہیں ایک الڑ دلہن سمجھا اور جس نے گورنری کے علاوہ اور کوئی سوکن ان کے سر پہ نہ لا بٹھائی؟ جب وہ خود چل دیں تو اپنے بچوں کے لیے ایک سوالیہ نشان چھوڑ گئیں جو قیامت تک انہیں عقیدت کے بیابان میں سرکردہ رکھے گا۔ اگر ماں جی کے نام پر خیرات کی جائے تو 11 پیسے سے زیادہ ہمت نہیں ہوتی، لیکن مسجد کا ملا پریشان ہے کہ بجلی کا ریٹ بڑھ گیا ہے اور تیل کی قیمت گراں ہو گئی ہے۔ ماں جی کے نام پر فاتحہ دی جائے تو مکئی کی روٹی اور نمک مرچ کی چٹنی سامنے آتی ہے، لیکن کھانے والا درویش کہتا ہے فاتحہ درود میں پلاؤ اور زردے کا اہتمام لازم ہے۔
ماں جی کا نام آتا ہے تو بے اختیار رونے کو جی چاہتا ہے، لیکن اگر رویا جائے تو ڈر لگتا ہے کہ ان کی روح کو تکلیف نہ پہنچے، اور اگر ضبط کیا جائے تو خدا کی قسم ضبط نہیں ہوتا۔